وہ تحریک ایسی نہیں ہوگی جیسے کبھی کا دھرنا ہوتا ہے، وہ تحریک جیاروں کی، جانبازوں کی، منشلوں کی، پروانوں کی، شاہینوں کی، جانبازوں کی، جعفروشوں کی، جانکاروں کی، وفاداروں کی، روبداروں کی تحریک ہوگی. اور انشاءاللہ العزیز انتری جب ہم اسلام آباد میں جبر پہن کر ایک لاکھ کارکنوں کا مجموعہ لے کر جب جائیں گے ایک لاکھ کارکنوں کا مجموعہ لے کر جب ہم جائیں گے تو نواز شریف اگر تو آزاد آئے اور علی شیر ہے تو رہا نہیں لے گا تو چہرے کے ربان پاک کر سکے ایوان علی یادوں کے بارے میں ایک مہینے پاک ایوان علی یادوں کے سامنے مایوس نہیں ہونا، تمہیں قائد کا فرمان بتاتا ہوں. دیکھو جلدی ایک منٹ تمہارے شہر کی بات کا میرے حدیث سے رکھنے والوں سنو شیر کی بات. اس شیر کا بتانا کہ پچھلے دنوں ہمارے قائد پنجاب کا مولانا محمد احمد لدھیانوی مولانا محمد احمد لدھیانوی اور مولانا علی شیر حیدری صاحب کے والد دو آدمی گجرانوالہ کی جیل میں جب مولانا علی شیر حیدری سے ملاقات کرنے گئے، چھ مہینے کے بعد ملاقات ہوئی. کتنے؟ چھ مہینے کے بعد. اور جب اندر گئے تو لدھیانوی صاحب ہمیں بتا رہے تھے میٹنگ میں کہ جب ہم جیل سے دیوڑی سے آگے گئے سامنے سے دیکھا شیر پاؤں میں بیڑیاں پہنے، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں پہنے، جو گرج کے آ رہا کہ جیسے باؤ اللہ شاہ بخاری کا واقعی حقیقی فضل آ رہا ہے. اور جب مولانا احمد لدھیانوی کہتے ہیں کہ جب میں نے دیکھا کہ علی شیر حیدری کے پاؤں میں بیڑیاں لگی ہوئی ہے اور وہ چلتے چلتے سامنے آ رہا ہے اور سامنے سے اس کے والد صاحب ملنے کے لیے انتظار کرے ہیں، لدھیانوی صاحب کہتے ہیں میں نے سوچا شاید آج باپ کی آنکھوں میں آنسو آ جائیں گے اور بیٹے کی آنکھوں میں باپ کو دیکھ کر آنسو آ جائیں گے، لیکن رب محمد کی دفعہ حیدری بھی مسکراتا رہا، باپ بھی مسکراتا رہا، دونوں خوش حاصل کریں گے. اور حیدری صاحب نے اپنے والد صاحب سے کہا اب باپ گھبرانا نہیں، کسی کو میری لگی ہے ڈاکے کی ضرورت نہیں، تجھے تیری میرے بیٹے کو میری لگی ہے ابو بکر کے پیاس کر. مولانا علی شیر حیدری صاحب سے کہا کہ حیدری صاحب ہم انقریب ہی حکومت پنجاب سے مذاکرات کر رہے ہیں اور آپ کی دیری اتروائیں گے. توجہ کرنا، توجہ، حق والوں کو جملے سنو. مولانا لدھیانوی نے جب کہا کہ حیدری صاحب انقریب ہی ہم حکومت پنجاب سے مذاکرات کے مذاکرات کر کے آپ کی دیریاں اتروائیں گے تو میرے قائد علی شیر حیدری نے کہا کہ لدھیانوی صاحب کوئی ضرورت نہیں حکومت سے بھیک مانگنے کی، اگر آپ اللہ صاحب بخاری دیری ہے میں سکتا ہے تو علی شیر حیدری بھی بیٹھتے ہیں.
تشریف سے یہ پیغام بھیجا کہ سپاہ کعبہ کے کارکنوں کو کہو کہ کارکنوں مایوس نہیں ہونا, ہم کوئی برف کے بلاک نہیں ہیں جو جیل کی گرمی میں پگھل جائیں گے, ہم تو لوہے کی چٹانیں ہیں جو اس آگ میں پس کے کندر بن جائیں گے. اور یہ قربانیاں رنگ لائیں گی, کہو رنگ رنگ لائیں گی, قربانیاں کبھی ضائع نہیں ہوتی, خدا کی قسم قربانیاں کبھی ضائع اور یہ قربانیاں بھی ضائع نہیں ہوں گی. آج جس طرح مولانا عطاء اللہ شاہ بخاری, مولانا قدری لاہوری, مولانا نور الدین اختر اور مولانا وسیع محمود مفکر پاکستان, یہ لوگ اور قربانیاں کے ڈیزائنوں کو حکومت کے ساتھ حضریت کا دیا مولانا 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 قربانیاں حکومت پر صاحب احترام اور دشمنوں کو بھی کافی شکل میں تھا تو مقابلے میں حق عطاء اللہ شاہ بخاری کی صورت میں تھا, اگر پاتر کتنے انگریز کی شکل میں تھا تو مقابلے میں حق آثار اور علماء دیوبند کی شکل میں تھا, اگر تمہاری رنگ لائیں گے یہ ہر آدمی کا پوری کائنات کے ساتھ سبھی ساتھ لائیں گے سبھی اور آپ کو سمجھ جائیں گے اتنا چلاتا ہے, اب بھی اگر وہ کام کرتی ہے تو بتاؤ پھر کون